أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب حمل الصبي على العاتق. الأدب المفرد کے درس میں ہم لوگ اولاد سے متعلق معاملات، والدین کے کیسے ہونے چاہیے اور اولاد کے ساتھ معاملہ کرتے ہوئے والدین کو کن باتوں کا خیال رکھنا چاہیے، کن آداب کا پابند ہونا چاہیے، اس کا تذکرہ ہم لوگ سن رہے ہیں. آج کا جو باب ہے، جو عنوان ہے، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس کا عنوان مقرر کیا، کہا باب حمل الصبی علی العاتق، بچے کو کاندھے پر اٹھانے کا باب. والدین کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اولاد کا جو رشتہ رکھا ہے، آپ کو پتہ ہے کہ بچے جو ہے والدین کے جسم کا ایک حصہ ہے. اصل انسان کے جسم سے نکلنے والا نطفہ بیوی کے رحم میں جانے کے بعد، اور پھر بیوی کے رحم میں بیوی کے مختلف اجزاء کا استعمال کرنے کے بعد بچہ بن کر نکل کے آتا ہے. تو بچہ جو ہوتا ہے یہ ماں باپ کا گویا ایک حصہ ہوتا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ بہت ہی جو ہے حکمت والا نظام ہے کہ بچے کو جب آپ کتنا ہی آپ اسے کھلائیں پلائیں، بہت عیش و آرام میں رکھیں، اس کے کھیلنے کودنے کا انتظام کریں، لیکن ایک بات آپ یہ ذہن میں رکھیں کہ ماں باپ بچے کو ہاتھوں میں اٹھا کر، اسے بوسا دے کر، پیار کر کے، اپنے سینے سے لگا کر، اور کبھی اپنے کاندھے پہ بٹھا کر، کبھی اپنی پیٹ پہ سوار کر کے جو محبت دیتے ہیں، یہ محبت بچوں کی بہت بڑی ضرورت ہے، بہت ہی بڑی ضرورت ہے. حدیث میں جو بات امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس حدیث باب میں بیان کرنی چاہی ہے، وہ بات بہت سیدھی سی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بچوں کو اپنے کاندھے پر اٹھاتے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بچوں کو اپنے کاندھے پر اٹھاتے تھے. یہ تربیت کے اعتبار سے اخلاقی تربیت کی بھی بات ہے، اور آدمی کی جو ہے جس کو کہتے ہیں مینٹل ڈیولپمنٹ، ذہنی نشو نما، بچے کی صحیح تربیت اور بچے کی صحیح نشو نما کے لیے والدین کا یہ پیار، یہ محبت اور یہ لگاؤ، یہ بہت ہی زیادہ ضروری ہے، بہت ہی زیادہ ضروری ہے. جدید سائنس کی اگر آپ تحقیق دیکھیں تو یہ بات سائنس سے بھی ثابت شدہ ہے کہ جن بچوں کو بچپن میں ماں باپ کا ایسا پیار نہیں ملتا کسی بھی وجہ سے، یا تو اس لیے کہ بچہ یتیم ہے، یا پھر اس لیے کہ ماں باپ دور ہیں، یا پھر اس لیے بھی کہ ماں باپ ہیں لیکن باپ کبھی بچے کو اٹھا کے پیار نہیں کرتا ہے، ماں کبھی بچے کو اٹھا کے پیار نہیں کرتی، یہ چیز اس بچے کی نارمل نشو نما، نارمل اس کا جو ڈیولپمنٹ ہونا چاہیے اس کے ذہن کا اور اس کی شخصیت کا، وہ اس میں کمی لازماً آتی ہے. یہ جدید سائنس کا بھی ماننا ہے. ہم نے پرانے زمانے میں دیکھا ہے کچھ باپ ایسے ہوتے تھے، وہ سمجھتے تھے کہ جو ہے ماں کو صرف پیار کرنا چاہیے، یعنی پیار جو ہے صرف ماں کرے گی، باپ کو جو ہے ڈر رکھنا چاہیے. تو اس کا مطلب ان کے پاس یہ تھا کہ باپ کو ڈر رکھنے کا مطلب یہ کہ باپ کبھی پیار ہی نہیں کرتے، باپ صرف جو ہے ہمیشہ غصے کی شکل. اور ایسے بھی ہم نے دیکھا ہے، پتہ نہیں آپ لوگوں نے دیکھیں کہ نہیں دیکھیں، بچے جو ہے باپ سے سامنے کھڑے ہو کے نہیں بات کرتے. ادب کے باپ سے نہیں کہہ رہا ہوں میں، ادب کے باپ سے نہیں کہہ رہا ہوں، ڈرتے تھے بچے. اور باپ اگر کمرے میں ہیں تو بچہ دروازے کے باہر ادھر کونے میں کھڑا ہو کر پیچھے سے نظر بھی نہیں آتا باپ کو، بس باپ کو پتا ہے بیٹا کھڑا ہے، اور بیٹے کو معلوم ہے باپ اندر ہے، وہاں سے یہ بات کرتے ہیں، وہ وہاں سے بات کرتے ہیں. تربیت کے لیے ایک ڈر باپ کا ہونا چاہیے، بالکل ہونا چاہیے، اس لیے کہ بچوں میں اگر باپ کا ڈر نہ رہے
تو بچوں کے اندر سرکشی بڑھتی ہے اور وہ نافرمانی کی راہ پہ چلتے ہیں. لیکن ڈر کا مطلب اگر کوئی یہ لے لے کہ میں سرے سے اسے پیار ہی نہیں کروں گا, اسے اٹھاؤں گا ہی نہیں, اپنے آپ سے لگاؤں گا ہی نہیں, تو یہ چیز جو ہے بہت ہی بڑی خطرناک قسم کی غلطی ہے. اور آج کا جو باب ہے وہ اولاد کی تربیت کے سلسلے میں, اور اولاد کے ایک طرح سے حق کہیے یا ان کے ساتھ معاملہ کرنے کا ایک ادب, ایک سلیقہ کہیے, کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بچوں کو اپنے کاندھے پر اٹھاتے تھے. اب چونکہ حدیث میں کاندھے پر اٹھانے کا ذکر آیا, اس لیے امام بخاری نے کاندھے پر اٹھانے کی بات کی, ورنہ مسئلہ صرف کاندھے پر اٹھانے کا نہیں, کبھی آپ ہاتھوں میں اٹھا لیں, کبھی آپ جو ہے اپنی پیٹھ پہ بٹھا لیں, کبھی آپ جو ہے بچے کو لے کر, جیسے آئندہ آئے گا ایک باپ کے بچے کو آپ بوسا دیں, پیار کریں اپنے بچے کو, یہ ساری چیزیں بچوں کی تربیت میں بڑا اہم کردار ادا کرتی ہیں, اور بچوں کی تربیت میں بڑا اہم ادب ہے جو اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو سکھلا رہی ہے. اس باب میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح سند کے ساتھ ایک حدیث صرف روایت کی ہے, اور وہ حدیث حضرت براء بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت کردہ ہے. کہتے ہیں حضرت براء بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ رأیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم والحسن صلوات اللہ علیہ علی عاتقہ, میں نے دیکھا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ اس حال میں کہ حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جو کہ آپ کے نواسے ہیں, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے ہیں, حضرت حسن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کاندھے پر ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کاندھے پر ہیں. وہو یقول, اور اللہ کے نبی یہ بھی کہتے ہوئے جا رہے ہیں, اللہم انی احبہ فاحبہ, اور یہ کہتے جا رہے ہیں اللہ تعالیٰ میں اس سے محبت کرتا ہوں, اللہ تعالیٰ تو بھی اس سے محبت کرنا, یعنی حسن کو اپنے کاندھے پہ اٹھا کے کہہ رہے ہیں کہ میں اس سے محبت کرتا ہوں, تو بھی اس سے محبت کرنا. حدیث سے مسئلہ حدیث صحیح ہے, حدیث سے پہلا مسئلہ تو معلوم یہ ہوا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بچوں کو کاندھوں پر اٹھاتے تھے, یہ آپ کی شفقت کا, آپ کی تربیت کا, اور بچوں کے ساتھ معاملہ کرنے کا ایک ایسا ادب ہے جس کی ضرورت فطری طور پر اللہ تعالیٰ نے ہر بچے کے اندر رکھی ہوئی. یہیں ایک بات یہ بھی میں آپ کے سامنے بتانا چاہوں گا کہ بسا اوقات لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ نئے معاشرے میں, نئے کلچر میں بچوں کو اٹھانا یہ جو ہے مہذب معاشرے میں مناسب نہیں سمجھا جاتا. لوگ سمجھتے ہیں بچوں کو اٹھائے پھر رہے, بچوں کو اٹھا کے لانا لے جانا جو ہے یہ قریوں کا مزاج ہے, قریوں کی جو تہذیب رہی ہے اس کا حصہ ہے. نئے کلچر, نئی تہذیب کے اندر بچوں کو اٹھانے کو لوگ عیب سمجھتے ہیں, اور وہ سمجھتے ہیں کہ اس کے بجائے ہم یہ کام کریں گے, کسی آیا کا انتظام کر دیں گے لانے لے جانے کے لیے, یا گھر میں کسی خادمہ کا انتظام کریں گے, کیئر ٹیکر لے لیں گے, وغیرہ وغیرہ. دیکھیے جو بھی ہو, وہ بچہ آپ کے جسم کا حصہ ہے, آپ کے جسم سے لگ کر جو اس کی جذباتی ضرورتیں, اس کی اپنی جو فطری جو ہے نشو نما کی جو تقاضے ہیں, وہ آپ سے لگ کر جو پورے ہو سکتے ہیں وہ کسی خادمہ یا کسی اور خاتون کے ذریعے پورے نہیں ہو سکتے. اور یہ ذہن بھی آپ رکھیں کہ یہ کوئی عیب کی بات نہیں ہے کہ بچے کو اٹھایا جائے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب اپنے کاندھے پر بچے کو اٹھا کر گھومتے ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بچے کو اپنے کاندھے پر جب اٹھا کر چل سکتے ہیں تو ہم اٹھا کر چلیں, اس میں ہماری کون سی کسر شان ہے یا ہمارے اندر کون سی کمی آ جائے گی؟ اسے تہذیب نہیں کہتے. تہذیب وہ ہوتی ہے جو لوگوں کے معاملات کو مہذب کرتی ہے, اور جو لوگوں کے معاملات کو مہذب کرنے کے بجائے اقدار کو, ویلیوز کو گھٹا دے, ویلیوز کو چھین لے, اسے تہذیب نہیں کہتے. لوگ اس کو کلچر کہتے ہیں. کلچر جو ہے لوگوں کے معاملات کو جو ہے مہذب بناتا ہے, اور لوگوں کے معاملات کو منظم اور مرتب کرتا ہے, اس کو کلچر کہتے ہیں. لیکن اگر ویلیوز جو ہوتے ہیں, اقدار جو ہوتے ہیں, ان کو اگر چھیننے پہ آ جائے تو اس کو کلچر نہیں کہتے ہیں, یہ غلط ہے. تو اگر کوئی آدمی یہ سمجھتا ہے کہ بچوں کو اٹھانا خلاف تہذیب ہے, تو اس کو سمجھنا چاہیے کہ یہ تہذیب نہیں ہے, یہ تہذیب کا خاتمہ کرنے والی بات ہے. کلچر وہ ہے جو ویلیوز کو جو ہے جنم دے اور ویلیوز کی حفاظت کرے, اور ویلیو یہی ہے کہ اس بچے کی جو فطری ضرورت ہے وہ پوری ہونی چاہیے. اور یہاں اس حدیث سے ایک اور مسئلہ بھی میرے اور آپ کے سامنے واضح ہوتا ہے, اور وہ یہ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بچے کے سامنے اپنی محبت کا اظہار کر رہے ہیں, چھوٹے سے بچے کے سامنے. اب ظاہر بات ہے حضرت حسن کو کاندھے پر اٹھائے ہوئے ہیں, تو حضرت حسن چھوٹے بچے ہیں, اور بڑے بچے کو کوئی کاندھے پہ اٹھا کے نہیں گھومتے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آپ کو پتہ ہے ہجرت کے بعد
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مدینہ ہجرت کرنے کے بعد حضرت فاطمہ کی حضرت علی سے شادی ہوئی، اس کے بعد جا کر حضرت حسن و حسین پیدا ہوئے، تقریباً آپ سمجھیے 2 سال کے بعد ہجرت کی، یعنی اللہ کے نبی کی زندگی میں زیادہ سے زیادہ عمر 8 سال کی رہی ہوگی۔ تو یہ واقعہ جو ہے اس درمیان کا، پتہ نہیں 4 سال کے ہوں 5 سال کے ہوں، جو بھی ہوں، اللہ کے نبی اٹھائے ہوئے ہیں اور ان کے سامنے یہ کہہ رہے ہیں اے اللہ تعالیٰ میں اس سے محبت کرتا ہوں، تو بھی اس سے محبت کرنا۔ دیکھیے یہ بھی بڑا اہم مسئلہ ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عام معاملات میں ہمیں ادب سکھایا ہے کہ کوئی آدمی کسی سے محبت کرتا ہے، کوئی آدمی اگر کسی سے محبت کرتا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اس کو چاہیے کہ جائے اور جا کر کہے کہ اے فنا اللہ کے لیے میں تجھ سے محبت کرتا ہوں، اس لیے کہ اس کے ذریعے وہ محبت کا جذبہ، آپس میں اخوت کا رشتہ مضبوط ہوگا، اور اسلامی شریعت جو معاشرہ پیدا کرنا چاہتی ہے ایک دوسرے سے خیرخواہی کرنے والا، وہ معاشرہ یقیناً جنم لے گا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ تعلیم دی۔ تو یہ معاملہ صرف بڑوں کے ساتھ نہیں، چھوٹے بچوں کے ساتھ بھی کبھی کبھار ان سے محبت کے اظہار کے لیے 2-4 جملے بولنا، ان کو یہ احساس دلانا کہ آپ واقعی ان سے محبت کرتے ہیں، اس لیے کہ بچوں کو ان جذبات کو سمجھنے میں والدین کی مدد کی بہت ضرورت ہوتی ہے۔ باپ بیٹے کو لگتا ہے اچانک باپ نظر آئے تو جا کے سینے سے لگ جاؤں، بیٹی کو لگتا ہے میں جا کے باپ کے ساتھ بیٹھوں، باپ کے ساتھ رہوں، باپ سے الگ نہ رہوں، لیکن ان جذبات کو کیا کہتے ہیں، ان کا معنی کیا ہے، مطلب کیا، بچے نہیں سمجھتے، لیکن وہ آپ کی گفتگو و آپ کی بات چیت بچوں کو جو ہے سمجھاتی ہے کہ اس جذبے کو محبت کا جذبہ کہتے ہیں، اور پھر جب آپ اپنی محبت کا اظہار کرتے ہیں اور بچے بھی پھر وہ ساری چیزیں سیکھتے ہیں، اور رشتوں کے لیے محبت بنیاد ہے، رشتوں کے لیے محبت بنیاد ہے۔ اسی لیے آپ دیکھیے ہم نے بہت سے ایسے دیکھے ہیں رشتے، باپ بیٹے کا رشتہ ہے، نام کی حد تک ہے، یعنی وہ اپنے آپ کو وہ باپ کہتا ہے، وہ بیٹا کہتا ہے، لیکن کبھی ان دونوں کے درمیان جو ہے وہ محبت کا جذبہ نظر نہیں آتا۔ سبب کیا ہے؟ مسئلہ یہ نہیں کہ محبت نہیں ہے، ہے، لیکن باپ کو کبھی کھل کر اظہار کرنے کی توفیق نہیں ہوئی، اور جب باپ کی طرف سے ایسی کوئی پہل نہیں ہوئی تو بچہ بھی اسی حجاب میں بڑا ہوتا چلا گیا، نہ باپ جو ہے اظہار کر پایا، اور جب باپ کی طرف سے کوئی پہل نہیں ہوئی تو بچے بھی اکثر و بیشتر اسے سمجھ نہیں پائے، اسی حجاب کے ساتھ بڑے ہو گئے۔ وہ محبت کا جو رشتہ ہونا چاہیے باپ اور بیٹے کے اندر، اکثر وہ بنتا نہیں ہے۔ تو یہاں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے مقرر کردہ، متعین کردہ اس باب سے جو مسئلہ ہمارے سامنے آیا وہ یہ تھا کہ بچوں کی تربیت میں یہ اہم ادب ہے، ایک اہم طریقہ ہے کہ ان بچوں کو اپنے کاندھوں پہ اٹھائیں، اپنے ہاتھوں پہ اٹھائیں، اور کبھی موقع ہو تو آپ کے اوپر کودنے دیں، کھیلنے دیں، آپ لیٹے ہوئے ہیں، بچے آ کر آپ پہ بیٹھنا چاہتے ہیں، آپ کے ساتھ کھیلنا چاہتے ہیں، کبھی بچے آ کر کہتے ہیں میں آپ کے ہاتھ پہ لیٹ جاؤں گا، کبھی آ کے کہتے ہیں کہ نہیں آپ اٹھیے میں یہاں لیٹوں گا، وہ بچوں کے ساتھ جو معاملات ہیں یہ ہوتے رہنے چاہیے۔ یہ اس باب کا مسئلہ تھا، ایک ہی حدیث امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس باب کے اندر روایت کی۔ اس کے بعد جو اگلا باب ہے اور اس باب کا عنوان امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے متعین کیا، کہا کہ باب الولد قرۃ العین، باب اس مسئلے کے بیان میں کہ اولاد آنکھوں کی ٹھنڈک ہوتی ہے، اولاد آنکھوں کی ٹھنڈک ہوتی ہے۔ اس جملے کا کیا مطلب ہے؟ اس جملے کا مطلب یہ ہے کہ اولاد کو دیکھ کر والدین کو خوشی ملتی ہے، آنکھیں ٹھنڈی ہونا یہ جو ہے محاورہ ہے عربی زبان میں بھی اردو زبان میں بھی، جس سے سکون اور اطمینان مراد ہوتا ہے، یعنی بچوں کو دیکھتے ہیں تو آنکھوں کو سکون ملتا ہے۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے یہاں جو باب باندھا ہے اس باب کا مقصد کیا ہے؟ اس لیے کہ ترتیب چل رہی ہے کہ والدین بچوں کے ساتھ کیسا معاملہ رکھیں گے، تو یہاں بچوں کو آنکھوں کی ٹھنڈک ہے یہ بتا کر امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کیا بتانا چاہتے ہیں؟ بڑا ہی اہم مسئلہ ہے، وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ نے مومنوں کی یہ صفت بتائی ہے کہ ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین، کہ مومن یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہماری بیویاں اور ہمارے بچوں کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے، ایسی بیوی اور ایسے بچے دے جو میری آنکھوں کی ٹھنڈک بن جائیں۔ مفسرین نے اس آیت کی تفسیر میں یہ بات لکھی ہے کہ وہ اپنے بچوں کو اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے والے بچے دیکھنا چاہتے ہیں، کہ جن بچوں کو دیکھ کر آنکھیں ٹھنڈی ہو جائیں، جن بچوں کو دیکھ کر سکون کی دولت مل جائے، ایسی اولاد جو اولاد واقعی معنوں میں اللہ کی بندگی کرنے والی ہو اور والدین کی فرما برداری کرنے والی ہو، ایسی اولاد اگر کسی کو ملتی ہے
تو ایسی اولاد کو دیکھ کر واقعی معنوں میں آنکھوں ٹھنڈک نصیب ہوتی ہے. لیکن ان بچوں کو والدین کا فرما بردار بنانا اور اللہ تعالیٰ کی بندگی کے راستے پہ چلنے والا بنانا, یہ ذمہ داری کس پر آتی ہے؟ والدین پر آتی ہے. تو اولاد یقیناً آنکھوں کی ٹھنڈک ہیں, وہ ٹھنڈک کب بنیں گے؟ جب ان کو بنانے کی آپ کوشش کریں گے. یہ والدین کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ بچوں کی تربیت ایسی کریں کہ کل ان کو دیکھ کر افسوس کرنے کے بجائے کل ان کے معاملات, ان کی نشو نما اور ان کی زندگی کی ترقی دیکھ کر آنکھوں کو ٹھنڈک ملے, آدمی سکون محسوس کرے. آپ یقین کریں زندگی میں, یہ بات یاد رکھیں, آپ بہت کامیابیاں حاصل کرتے ہیں اور اپنی کامیابی کا نشہ جو ہے وہ ایک الگ ہی نشہ ہوتا ہے. آدمی کہیں کامیاب ہوتا ہے تو جو خوشی ملتی ہے, ہر آدمی اپنے اپنے میدان میں, کاروباری اپنے کاروبار میں, ایک استاد اپنے میدان میں, اور ایک معمولی سا نوکر خدمت کرنے والا وہ اپنے, کوئی بھی ایک کام کر جاتا ہے تو یہ خوشی اسے ملتی ہے. لیکن یہ سچائی ہے, یاد رکھیں, اپنی کامیابی سے زیادہ اپنے بچوں کی کامیابی پر آدمی کو خوشی ملتی ہے. اپنی کامیابی پہ جو آدمی کو خوشی ملتی ہے, جو اسے مزہ آتا ہے, جو اسے ایک قسم کا اطمینان ہوتا ہے, اس سے کہیں زیادہ اولاد کی خوشی پر اسے اطمینان ملتا ہے. اور ویسے ہی اس سے کہیں زیادہ الٹا معاملہ یہ بھی ہے, اپنی ناکامی سے زیادہ اولاد کی ناکامی کی تکلیف والدین کو سب سے زیادہ ہوتی ہے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر آپ اپنی اولاد کو اپنی آنکھوں کی ٹھنڈک بنانا چاہتے ہیں, اور یقیناً ہر کوئی بنانا چاہے گا, تو پھر ان کے ساتھ ایک ایسی تربیت کا معاملہ کیجیے, ایک ایسی تربیت کا اہتمام کیجیے جو ہر طرف سے آپ کو سکون دینے والی ہو. ان کی اخلاقی زندگی, ان کی ایمانی زندگی, اور ان کے اپنے جو ہے روزمرہ کے معاملات, ان کے رہنے سہنے کا انداز, کوئی بھی چیز دیکھ کر آپ کو جو ہے کسی قسم کی بے چینی نہ ہو, ویسی تربیت ان بچوں کو کیجیے. اور جب آپ ان بچوں کی ویسی تربیت کریں گے تو یقیناً وہ بچے آپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنیں گے. یہ بات امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس باب میں بیان کرنی چاہیے. اور اس بات کی دلیل کے لیے کہ اولاد آنکھوں کی ٹھنڈک ہوتی ہے, امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے ایک واقعہ نقل کیا. واقعہ بالکل الگ ہے, واقعہ کا اس مسئلے سے کوئی تعلق نہیں ہے, لیکن اس واقعے کے صرف ایک جملے سے امام بخاری یہ مسئلہ بتانا چاہ رہے ہیں. ورنہ واقعہ اگر آپ سنیں گے, واقعہ بالکل الگ ہے, اس میں اولاد اور ان کی معاملات کا کوئی تذکرہ نہیں ملے گا آپ کو. لیکن حضرت جو حدیث امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے نقل کی حضرت مقداد ابن اسود سے, تو حضرت مقداد ابن اسود کے ایک جملے میں یہ بات ہے کہ آنکھوں کی ٹھنڈک ہوتی ہے اولاد, تو وہی امام بخاری بتانا چاہتے ہیں. جو واقعہ نقل کیا صحیح سند کے ساتھ, وہ واقعہ یہ ہے کہ جبیر ابن نفیر کہتے ہیں, جبیر ابن نفیر یہ تابعی ہیں, کہتے ہیں کہ ہم مقداد ابن اسود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے. اسی دوران ایک آدمی حضرت مقداد ابن اسود کے پاس سے گزرا, تو اس نے حضرت مقداد ابن اسود کو دیکھ کر, گزرنے والا آدمی صحابی نہیں عام آدمی, اور بیٹھے ہوئے آدمی حضرت مقداد ابن اسود صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اس نے حضرت مقداد ابن اسود کی طرف دیکھ کر کہا کہ یہ دونوں آنکھیں کتنی مبارک ہیں, یعنی مقداد ابن اسود کی دونوں آنکھیں کتنی مبارک ہیں جنہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا ہے. سب سے پہلے تو رشک, کہ آپ کی آنکھیں کتنی خوش قسمت ہیں کہ ان آنکھوں سے آپ نے اللہ کے نبی کو دیکھا ہے, ایک ایسی سعادت جو آپ کو بھی نہیں ہمیں نہیں ملی. پہلے انہوں نے اس پر رشک کا اظہار کیا, پھر اس کے بعد کہا واللہ لوددنا انا رأینا ما رأیت وشہدنا ما شہدت, اللہ کی قسم ہماری تو خواہش ہوتی ہے کہ ہم بھی وہ دیکھتے جو آپ نے دیکھا, اور ہم بھی اس زمانے میں جیتے جس زمانے میں آپ جو ہے جی کر آئے ہیں. حضرت جبیر ابن نفیر کہتے ہیں کہ مقداد ابن اسود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس آدمی کی یہ بات سنی تو فاستغضب, حضرت مقداد ابن اسود جو غصہ ہو گئے, حضرت مقداد ابن اسود غصہ ہو گئے. جبیر ابن نفیر کہتے ہیں کہ فجعلت اعجب ما قال الا خیرا, مجھے تعجب ہونے لگا کہ اس آدمی نے کیا غلط کہا تھا, غصہ کرنے والی کون سی بات کہی اس نے, اس نے تو غصہ کرنے والی کوئی بات نہیں کی, اس نے تو اچھی بات کی, ما قال الا خیرا, بات اچھی ہی کی تھی اور کچھ نہیں, اس نے تو تمنا کی کہ نبی کے زمانے میں بھی ہوتا, تو اس میں برائی کیا ہے؟ تو مجھے تعجب ہوا کہ مقداد ابن اسود غصہ کیوں کر رہے ہیں. کہتے ہیں ثم اقبل علیہ فقال, حضرت مقداد ابن اسود نے صرف غصہ کر کے نہیں چھوڑا, اب اس کو بتایا کہ غصہ ہونے کی وجہ کیا. کہنے لگے ما يحمل الرجل على ان يتمنى محضرا غيبه الله عنه لا يدري لو شهده كيف يكون فيه,
کہا کہ تم میں سے کوئی آدمی کیوں یہ تمنا کرتا ہے کہ اس زمانے میں ہوتا تو اچھا ہوتا جس زمانے میں اللہ تعالیٰ نے اسے رکھا نہیں. بھئی اللہ نے جہاں رکھا ہے وہ زمانہ تمہارے لیے اچھا ہے, جب اللہ نے اس زمانے میں نہیں رکھا ہے تو اس زمانے میں رہنے کی تمنا تم کیوں کرتے ہو. یہ حضرت مقداد ابن اسود نے کہا پہلا جملہ. اور دوسرا جملہ کہا تمہیں کیا پتا کہ تم اگر وہاں ہوتے تو تمہیں کیا پتا کہ تمہاری حالت کیا ہوتی, کیا واقعی معنوں میں ایمان لا کر مومن رہتے یا دوسروں کی طرح تم بھی نافرمان ہوتے. نبی کا زمانہ پا لینے کی تمنا تو کر رہے ہو لیکن اس کی کیا گارنٹی ہے کہ نبی کے زمانے میں ہوتے تو واقعی مومن ہوتے, ان کے مخالفین میں جا کے نہیں بیٹھے ہوتے, اس کی کیا ضمانت ہے تمہارے پاس؟ حضرت مقداد ابن اسود نے پھر اس کے بعد کہا واللہ لقد حضر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اقوام کبہم اللہ علی مناخرہم فی جہنم. نبی کے زمانے میں رہنے والے سب اچھے لوگ ہی نہیں تھے, ایسے لوگ بھی نبی کے زمانے میں رہے ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ نے منہ کے بل جہنم میں جھونک دیا ہے. یعنی جو نافرمان ہوئے, ایمان نہیں لائے, کافر ہوئے, منافق ہوئے, اللہ نے منہ کے بل انہیں جہنم میں جھونک دیا ہے. لم یجیبوہ ولم یصدقوہ, یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے نبی کی دعوت پہ لبیک بھی نہیں کہا اور ان کی تصدیق بھی نہیں کی. اولا تحمدون اللہ عز وجل اذ اخرجکم لا تعرفون الا ربکم فتصدقون بما جاء به نبیکم صلی اللہ علیہ وسلم فقد کفیتم البلاء بغیرکم. حضرت مقداد ابن اسود نے کہا کہ اللہ کا شکر ادا کرو کہ اللہ تعالیٰ نے اس امتحان میں تمہیں مبتلا نہیں کیا, وہ جو آزمائش ہو سکتی تھی اس میں اللہ نے تمہیں نہیں مبتلا کیا, اس کے بجائے اللہ تعالیٰ نے ایسے زمانے میں پیدا کیا ہے کہ رسول کی دعوت آئی, وہ دعوت مقابلے سے گزر کر پوری صحیح اور اسلام دین حق ہے ثابت ہو گیا. اب تمہارے سامنے اسلام آ رہا ہے تو ایک مانی ہوئی سچائی کے طور پہ آ رہا ہے. اور آپ دیکھیں یہ فرق سمجھیں, شروع شروع میں جب حق بات آتی ہے سارا زمانہ اس کے خلاف ہوتا ہے, وقتی طور پہ آدمی کو بات سمجھ میں بھی آتی ہے تو آدمی دائیں بائیں دیکھتا ہے, پتہ نہیں کیا ہے, سچ ہے کہ غلط ہے. یہ بڑی کٹھن آزمائش ہوتی ہے, بڑی مشکل گھڑی ہوتی ہے. وہی اس کے بجائے حق جو ہے حق کی حیثیت سے مان لیا جائے, اس کے بعد وہ آپ کے سامنے آتا ہے, آپ تو مانیں گے اس لیے کہ اسلام تو غالب ہے. اب تو اللہ نے اس آزمائش کی گھڑی میں رکھنے کے بجائے اسلام کو غلبہ دینے کے بعد تمہیں پہنچایا ہے تو تمہیں قبول کر کے اللہ تعالیٰ کا شکر گزار ہونا چاہیے, نہ یہ کہ تمنا کرو کہ اس فتنے کے زمانے میں میں بھی ہوتا تو اچھا ہوتا, پتہ نہیں فتنے کے زمانے میں ہوتے تو تمہاری حالت کیا ہوتی, قبول بھی کرتے یا نافرمان ہوتے پتہ نہیں. اور پھر اس کے بعد وہ زمانہ کیسا تھا, کیسے زمانے میں کیسے حالات تھے, حضرت مقداد ابن اسود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں واللہ لقد بعث النبی صلی اللہ علیہ وسلم على اشد حال بعث علیہ نبی قط فی فترۃ و جاہلیہ. کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جتنے خراب حالات میں یا خراب ماحول میں بھیجا گیا اتنا خراب ماحول کبھی پچھلے کسی نبی کو نہیں ملا تھا. جتنا خراب اور جتنے مشکل حالات میں اللہ کے نبی کو نبی بنا کے بھیجا گیا تھا, کوئی اور تو اور, آپ سے پہلے کسی نبی کو اتنے مشکل حالات اللہ تعالیٰ نے کبھی نہیں دیے. اتنی مشکل حالات میں فی فترۃ و جاہلیہ, ایک تو انبیاء کے آنے کا سلسلہ رک چکا تھا, حضرت عیسیٰ کے بعد کوئی نبی نہیں آئے تھے تقریباً 500-550 سال کا عرصہ گزر چکا تھا, تو لوگ ایک طرح سے کسی نبی کے آنے کے تعلق سے بالکل بھی کوئی امید نہیں رکھے تھے. اگر سلسلہ چلتا رہے نبی کے بعد نبی, نبی کے بعد نبی, تو آسان ہوتا ہے, لیکن وقفہ طویل ہونے کی وجہ سے ایک طرح سے پھر ایک نئے طور سے رسول آ رہے ہیں, ایک نئے انداز میں رسول آنے, ان کو جو ہے اپنی رسالت منوانے کے لیے بڑی محنت کرنی پڑی. اور دوسری چیز یہ کہ جاہلیہ الا زمانہ بھی کون سا تھا, پوری جاہلیت کا زمانہ تھا. کیسی جمع جاہلیت تھی؟ کہتے ہیں ما يرون ان دینا افضل من عبادۃ الاوثان. زمانے جاہلیت کی حالت یہ تھی کہ بت پرستی سے بہتر کوئی دین ہو سکتا ہے وہ سمجھتے ہی نہیں تھے ایسا, یعنی ان کی نظر میں بت پرستی سے اچھا کوئی دین ہو ہی نہیں سکتا تھا. بت پرست تھے اور وہ یہ بھی سمجھتے تھے کہ ہم سے اچھا دین کسی کا ہو ہی نہیں سکتا, ہماری بت پرستی ہی دنیا کا سب سے اچھا دین. ایسے مشکل اور مخالف ماحول میں اللہ کے نبی نے اللہ کے نبی کو بھیجا, اللہ تعالیٰ نے اللہ کے نبی کو بھیجا. فجاء بفرقان فرق به بین الحق والباطل وفرق به بین الوالد وولده. اللہ کے نبی ایسے مخالف ماحول میں حق کو لے کر آئے جو حق اور باطل کے درمیان فرق کرنے والا تھا, اللہ کے نبی نے اس قرآن کے ذریعے حق اور باطل کے درمیان فرق کیا, اور وہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے باپ اور بیٹے کو جدا کر دیا. کیا مطلب باپ اور بیٹے کو جدا کر دیا کا مطلب یہ کہ ایسا کٹھن امتحان تھا کہ باپ مسلمان ہو جاتا بیٹا نہیں ہوتا تھا, بیٹا مسلمان ہو جاتا باپ مسلمان نہیں ہوتا.
یعنی ایسی آزمائش تھی, تم کہہ رہو میں ہوتا تو جو اللہ کے نبی کے زمانے میں کیا اچھا ہوتا, کیا پتا تم بھی وہ باپ یا بیٹے ہوتے جس کا باپ یا بیٹا مسلمان ہے اور دوسرا کافر ہے, تم بھی تو وہ ہو سکتے تھے. ایسا نہیں کہ سب لوگ اسلام قبول کر لیے, یا ایسا بھی نہیں کہ باپ مان لیا تو بیٹا بھی مان لیا, ایسا کبھی نہیں ہوا. اکثر ایسا ہوا کہ باپ کے ماننے کے باوجود بیٹا مخالفت کرتا رہا, یا بیٹا اسلام قبول کرنے کے باوجود باپ مخالفت کرتا رہا. اتنے شدید حالات میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کی تبلیغ کی ہے, اور تم سمجھتے ہو اب ہوتا, اب جیسے مسلمان ہوں, اس زمانے میں ہوتا تو بھی میں مسلمان ہوتا, ایسی کئی سی ضمانت ہے تمہارے پاس. حتی ان کان الرجل لا یرى والده او ولده او اخاه کافرا وقد فتح الله قفل قلبه بالایمان ويعلم انه ان هلك دخل النار فلا تقر عينه. کہتے ہیں یہ حالات بھی ہم نے دیکھے ہیں کہ ایک آدمی اپنے باپ کو دیکھتا, اپنے بیٹے کو دیکھتا, اپنے بھائی کو دیکھتا, حالت یہ ہوتی کہ وہ کافر ہے لیکن اللہ تعالیٰ نے اس کے دل کے قفل کو کھول دیا, یعنی ایمان اس کے دل میں اللہ تعالیٰ نے داخل کر دیا. خود تو مومن ہے لیکن اس کا باپ, اس کا بیٹا یا اس کا بھائی کافر بن کے گھومتا پھر رہا ہے, وہ اپنی نگاہوں کے سامنے دیکھتا ہوا دیکھتا ہے کہ اگر یہ اسی حالت میں مر گیا ایمان لائے بغیر, یہ جہنم کے علاوہ کہیں نہیں جائے گا. ان کو دیکھ کر اس کی آنکھیں ٹھنڈی ہی نہیں ہو پاتی, اس لیے کہ انجام سامنے ہے, بالکل کوئی ذرا برابر چانس نہیں ہے. اگر یہ کفر کی حالت میں مر گیا تو طے ہے کہ جہنم میں ہمیشہ کے لیے رہے گا. اور آپ دیکھیں, اگر آپ کو پتہ ہو, آپ اپنے گھر سے نکل رہے ہیں, آپ کا بیٹا آپ کے گھر سے نکل رہا ہے, آپ کو پتہ ہو اس کا ایکسیڈنٹ ہونے والا ہو, کیسے ہوگی آپ کے دل کی کیفیت؟ اگر پہلے سے پتہ ہے ایکسیڈنٹ ہونے والا ہے, اگر آپ کو پتہ ہو یہ جائے گا, ختم ہو جائے گا, نقصان ہو جائے گا, کوئی باپ کوئی ماں کوئی بھائی کوئی برداشت نہیں کرتا. کہا ہم وہ منظر دیکھتے تھے کہ ہمارا بھائی ہمارا بیٹا ہمارا باپ جو ہے دائیں بائیں گھومتا کافر تھا, اور ہمیں یقین تھا کہ اگر اسی حالت میں مر جائے تو کفر کی حالت میں تو یہ جہنم ہی میں جائے گا, اور ہماری آنکھیں کبھی ان کو دیکھ کے ٹھنڈی ہی نہیں ہو پاتی تھیں. ایسے مشکل حالات سے گزرنے کے بعد اب تمہارے پاس اسلام پہنچا ہے. وَهُوَ يَعْلَمُ أَنَّ حَبِيبَهُ فِي النَّارِ, حالانکہ وہ جانتا ہے کہ وہ اس کا چہیتا ہے اگر اسی حالت میں مر گیا تو وہ جہنم میں جائے گا. وَأَنَّهَا لِلَّتِي قَالَ اللَّهُ عَزَّ وَجَلَّ, اور یہ بات اس لیے کہی کہ اللہ تعالیٰ نے مومنوں کی یہ صفت بتائی کہ مومن ہمیشہ یہ دعا کرتے ہیں, وہ تمنا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہماری اولاد ہماری بیویاں ایسی دے جن کو دیکھ کر ہماری آنکھیں ٹھنڈی ہوں. مطلب یہ ہوا, اس پورے واقعے کا مطلب یہ ہوا کہ حضرت مقداد ابن اسود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس آدمی کو, دیکھیے ایک مسئلہ آپ کو بتا دوں, اگر کوئی آدمی یہ تمنا کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے جو ہے مجھے ایمان کے ساتھ نبی کے ساتھ رکھا ہوتا تو بہت اچھا, یہ تمنا جائز ہے. اس کی دلیل آپ کو جو ہے ملے گی انشاءاللہ, یہ جائز ہے. لیکن وہ جو آدمی تھا حضرت مقداد ابن اسود کے سامنے آ کر جو ہے تمنا کر رہا تھا, تو حضرت مقداد چاہتے تھے کہ یہ تمنا صرف تمنا نہ رہے اور اس زمانے کی تمنا کرنے کے بجائے اس زمانے میں کچھ عمل کرے, محنت کرے. اس لیے حضرت مقداد ابن اسود نے اس کو ٹوکا ہے, حضرت مقداد ابن اسود نے اس کو ٹوکا ہے. ورنہ یہ جائز ہے کہ کوئی آدمی یہ تمنا کرے کہ ایمان کے ساتھ نبی کا ساتھ اگر ملتا تو ہم بھی خوش قسمت ہوتے, لیکن افسوس کرنے والی بات کے بجائے یہ ہونا چاہیے کہ موجودہ جو نعمت اللہ تعالیٰ کی زندگی کی شکل میں ملی اس پر بھی آدمی شکر گزار رہے. اور جو مسئلہ تھا وہ حضرت مقداد ابن اسود کے اس جملے میں نظر آیا کہ اپنے بھائی کو اپنے والد کو اور اپنی اولاد کو نافرمان اور کافر دیکھتے تو ہماری آنکھوں کو ٹھنڈک نہیں نصیب ہوتی تھی. مطلب یہ کہ وہ ایمان والے اگر ہو جائیں, اخلاق والے ہو جائیں, صحیح راستے پہ چلنے والے ہو جائیں تو ان کو دیکھ کر آنکھوں کو ٹھنڈک ملا کرتی ہے. تو جو مسئلہ ہم نے شروع کیا تھا وہ ختم ہوتا ہے. اس باب میں بھی امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے صرف ایک ہی حدیث نقل کی ہے اور وہ حدیث ختم ہوئی. آج کے درس میں ہم لوگ اتنی باتوں پہ بس کرتے ہیں. اللہ سے دعا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات کو جو باتیں ہم پڑھتے ہیں سنتے ہیں اللہ تعالیٰ پڑھنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.